بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، میں ہوں آپ کا بھائی سجاد صبرا مدینہ منورہ سے. ماشاء اللہ کل جمعہ تھا، بہت ہی رش تھا، اور آج جو ہے آج بھی بہت رش ہے. آج آپ کا بھائی آپ کو روض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کراتا ہوں، اور ابھی اذان بھی آنے والی ہے، اذان سنتے ہیں. اذان کے بعد انشاءاللہ سب لوگ جو ہیں مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے پہ حاضری دیں گے، درود و سلام عرض کریں گے اور اپنی اپنی حاجات مانگیں گے. انشاءاللہ مولا کائنات آپ کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرمائے. اذان سنیے گا، ویڈیو آخر تک واچ کرنا. آپ کے بھائی کو ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آل پہ کلک کر دیں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے آپ تک پہنچتا رہے اور یہ سلسلہ زیارت جو ہے جاری ساری رہے. ابھی اذان سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاء اللہ آپ لوگوں نے اذان سنی ہے، بہت پیاری مؤذن نے اذان دی ہے. رب الکائنات آپ کو یہاں لے آئے. اور ابھی جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں عمرہ حجاج کا بہت رش ہے، اور سب بہن بھائی مل کے مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
کہ روز مبارک کی زیارت کرتے ہیں، درود و سلام عرض کرتے ہیں، اور سب بہن بھائی مل کے درود و سلام اور عرض کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیک یا جد الاسنین، الصلاۃ والسلام علیکم یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ، امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں درود و سلام عرض کر لیے ہوں گے. اور ابھی آؤ سب بہن بھائی مل کے اپنی اپنی حاجات مانگتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا کریم، یا جبار یا غفار یا ستار العیوب، اللہ یا رحمان یا رحیم. اللہ، میرے جتنے ویورز ہیں، ویڈیو واچ کرنے والے ہیں، میرے ذمہ دعا لگائی ہے. رب الکائنات جتنے ہی میرے ویڈیو واچ کرنے والے ہیں، چینل پہ ہیں، رب الکائنات ان تمام کے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما، اور ان کے یہ درود و سلام ہمارے اپنے بارگاہ مقدسہ میں میرے پیارے نبی منظور مقبول فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ، یا رحمان و کریم اللہ، یا رحیم اللہ. پاکستان سے سیم وڑیچ ہیں. یا رب الکائنات اس بہن کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، یا جبار اللہ. اور بھی جتنے ہیں انڈیا سے میرے اشفاق بھائی ہیں، رب الکائنات ان کی بیوی بیمار ہے، اپنے حبیب کے صدقے ان کی بیوی کو شفائے کاملہ عطا فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ. سعید احمد ہیں، رب الکائنات سعید احمد کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما، یہ بھی انڈیا سے ہیں. اور یا رب الکائنات ان کے تمام جتنے ہی مالی مشکلات ہیں، رب الکائنات رزق میں وسعت عطا فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ. سعیدہ بیگم ہیں، رب الکائنات ان کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ. سجاد ملک ہیں پاکستان لاہور سے، رب الکائنات ان کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، یا جبار یا غفار اللہ. انڈیا سے ایک بہن ہیں، نعت نبی سرکار چینل ہے، رب الکائنات تیرے پیارے نبی کی نعت پڑھتی ہیں، رب الکائنات ان کو دیدار مصطفیٰ کرا دے، مدینہ بلا لے میرے مولا. ماشاءاللہ، اور بھی جتنی حاجات ہیں مانگیے. عرشِ جبی ہیں جہرہ مائے، رب الکائنات ان کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما. یا رحمان یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ. اور بھی جتنی عائشہ سلم ہیں، رب الکائنات ان کو بھی محمد و اہل بیت کے صدقے زیارت مدینہ منورہ اور عمرہ کی سعادت نصیب فرما. امتیاز بھائی ہیں، رب الکائنات امتیاز بھائی کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما. اور آخر میں آپ کے بھائی کی ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو آل پہ کلک کر دیں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. اور یہ سلسلہ عبادت زیارت انشاءاللہ ایک دوسرے کے ساتھ اس چینل کے ذریعے جڑے رہیں، اور یہ عبادت جو ہے کرتے رہیں. چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آل پہ کلک کر دیں. آپ کی بہت مہربانی.